محمد والے محمد، اللهم صل على محمد والے محمد. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. عن فاطمة الزهراء سلام الله عليها بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم قال سعيد فاطمة عن أعوذك بالله يا بطه من الزعف. فقال يا فاطمة ايتيني بالكساء اليماني، فغيتيني به فأتيته بالكساء اليماني فغيته به وصرت أنظر إليه، وإذا وجهه يتلألأ كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله، فما كانت إلا ساعة من ولد الحسن عليه السلام قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه، فقلت عليك السلام يا قوة عيني وسموة فؤادي. فقال يا أمه إني شم عندك واعية طيبة كأنها واعية جدي رسول الله. فقلت نعم، إن جدك تحت الكساء. فأقبل الحسن عليه السلام نحو الكساء، اللهم صل على محمد وآل محمد. وقال السلام عليك جده، يا رسول الله أنت أذن لي أن أدخل معك تحت الكساء. قال عليك السلام، يا ولدي وإصحاب عودي قد أذنت لك. فدخل معه تحت الكساء، فما كان إلا ساتم ولد حسين عليه السلام قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه، فقلت عليك السلام يا ولدي ويا قوة عيني وسموة فؤادي. فقال لي يا أمه إني شم عندك واعية طيبة كأنها واعية جدي رسول الله. فقلت نعم، إن جدك وقاك تحت الكساء. فدنا الحسين عليه السلام نحو الكساء، اللهم صل على محمد. وقال السلام عليك يا جده، والسلام عليك يا من اختار الله أنت أذن لي أن أكون ما قطعت الكساء. وقال عليك السلام، يا ولدي ويا شايف أمتي قد أذنت لك. فدخل معه تحت الكساء، فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب عليه السلام. وقال السلام عليك يا بنت رسول الله. فقلت عليك السلام، يا أبو الحسن ويا أمير المؤمنين عليه السلام. قال يا فاطمة إني شم عندك واعية طيبة كأنها واية أخي وابن عمي رسول الله. فقلت نعم، ها هو معك ولديك تحت الكساء. فأقبل علي نحو الكساء، اللهم صل على محمد وآل محمد. وقال السلام عليك يا رسول الله أنت أذن لي أن أكون معك تحت الكساء. قال هو عليك السلام، يا أخي ويا وصيتي وخليفتي وصاحب لوائي قد أذنت لك. فدخل علي تحت الكساء، ثم أتيت نحو الكساء وقلت عليك السلام، يا بتو يا رسول الله أنت أذن لي أن أكون معك تحت الكساء. وقال عليك السلام، يا بنتي ويا بزعتي قد أذنت لك. فدخلت تحت الكساء، فلما اقتل جميعا تحت الكساء أخذ بي رسول الله بطرف الكساء وما بيده اليمنى إلى السماء، وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وعمتي، لحمهم لحمي ودمهم دمي، يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم، أنا حاب لمن حوابهم وسلم لمن سلامهم وعد لمن عادهم وحب لمن أحبهم، إنهم مني وأنا منهم. فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورزوانك علي وعليهم، أذهبهم الرس وطاهركم تطهيرا، اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال الله عز وجل، يا ملائكتي وسكان سماواتي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرض مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مزية ولا فلك يدعو ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا في محبتي هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمين جبرائيل، يا ربي هم تحت الكساء. فقال الله عز وجل، هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالات فاطمة وأبوها وبالها وبنوها، اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال جبرائيل، يا ربي أنت أذن لي أن أهبط إلى الأرض لنكون معهم سادسا. فقال الله، نعم قد أذنت لك. فهبط الأمين جبرائيل وقال، السلام عليك يا رسول الله، علي العلى يقرأك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك بعزتي وجلالي، إني ما خلقت السماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مزية ولا فلك يدرو ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا لأجلكم ومحبتكم
وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تأذن لي يا رسول الله؟ فقال رسول الله عليك السلام يا ميني وعجل الله إنه نعم قد أذنت لك فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء.
پر سلامت رکھے. مل کے درود پڑھ دیں محمد والے محمد کے ساتھ. مل کے ضرورت پڑھ دیں محمد والے محمد کی. وہ کہیں مسلمان نماز پڑھتا ہے. عاشورہ باز وغیرہ ہم سب اکٹھے تھے تو کربلا کی فضیلت کے دو یا تین شے نور علی نور صاحب کے لکھے ہوئے ہیں. ان شاء اللہ اکٹھے ہی آئیں گے. اس سے پہلے ایک ربائی ہے کہ کربلا جو جاتا ہے وہاں سے لے کے کیا آتے ہیں. ذرا سی خاک میں کل کا ہے نعت بھی لایا. ذرا سی خاک میں کل کا ہے نعت بھی کیا لائے. دل و جگر میں آتش بھی فرات بھی لایا. دل و جگر میں آتش بھی فرات بھی لایا. میرے نصیب پہ حیران ہے جہاں والے. میں کربلا سے کفن بھی حیات بھی لایا. میرے نصیب پہ حیران ہے جا والے. میں کربلا سے کفن بھی حیات بھی لایا. ذرا سی خاک میں کل کا ہے نعت بھی لایا. مل کے درود پڑھ دیں محمد والے. دو یا تین شعر امام رضا کے ظہور کے. یا امام رضا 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 یا امام رضا. نفس ہے گھڑی میرے دل سے یہی آ رہی ہے صدا. یا امام رضا یا امام رضا یا امام رضا. ہر نفس ہے گھڑی دل سے یہی آ رہی ہے صدا. یا امام رضا یا امام رضا یا امام رضا. تیری عظمت پہ بھلا کیوں نہ دلالت بنتا. تیری عظمت پہ بھلا کیوں نہ دلالت بنتا. شیر قالین کا کیسر نہ زندہ ہوتا. شیر قالین کا کیسر نہ زندہ ہوتا. ہے حقیقت یہی تیری مرضی میں ہی ہے خدا کی رضا. یا
امام رضا یا امام رضا یا امام رضا غیر ممکن کو یوں ہوتے ہوئے دیکھا ممکن جاگتی آنکھوں سے جنت میں گزارے کئی دن جاگتی آنکھوں سے جنت میں گزارے کئی دن اسے کیا ہو یقین جس نے دیکھا نہیں کبھی روزہ تیرا یا امام رضا یا امام رضا یا امام رضا یا امام رضا سینے شفا یا امام رضا یا امام رضا لفظ کیسا یہ میرے ذہن میں آیا ہے ابھی جیسے گہوارے نے فطر کو شفا بانٹی تھی ویسے ہی روز و شب بانٹتا ہے شفا تیرا سہنے شفا یا امام رضا یا امام رضا یا امام رضا اب کے مشہد سے جو پلٹا ہوں تو میرے محسن سانس لینا مجھے اچھا نہیں لگتا لیکن پھر بھی ہے یہ سکون میں کہیں بھی رہوں دل وہیں ہے میرا یا امام رضا یا امام رضا یا امام رضا پوچھنے حال نکیر نے جب آئے میرا میں نے دہرایا جواباً جو قصیدہ تیرا وجد میں آ کے پھر وہ بھی کہنے لگے میں بھی کہنے لگا یا امام رضا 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 اس وقت تیرے در پہ نظر ہے مولا اور تجھے میری مصیبت کی خبر ہے مولا دور افتاد کے میری امداد کے تو ہے مشکل کشا یا امام رضا یا امام رضا یا امام رضا التجا آپ سے کرتا ہوں امام حسن ان کے صدقے میں جنہیں کہتے ہیں معصوم کن جو پریشان ہیں جلد کر دیجئے اس کی حاجت روا یا امام رضا یا امام رضا یا امام رضا مل کے درود پڑھ دے محمد والے محمد تین یا چار شیر انکل تین چار دن سے کہہ رہے ہیں وہ جو بی فضا کا کلام در پنجتن پڑھا تھا انکل کافی دن سے در پنجتن جو پڑھا تھا
کنیز سیدہ زہرا حبش کی ملکہ ہوں کنیز سیدہ زہرا حبش کی ملکہ ہوں کنیز سیدہ زہرا حبش کی ملکہ ہوں بڑا مقام ہے میرا حبش کی ملکہ ہوں بڑا مقام ہے میرا حبش کی ملکہ ہوں وفاؤں کا ہوں میں کعبہ حبش کی ملکہ ہوں زمانہ کہتا ہے فیضا حبش کی ملکہ ہوں زمانہ کہتا ہے فیضا حبش کی ملکہ ہوں زمانے بھر سے یہ اونچا مقام رکھا ہے میرا رسول دو عالم نے نام رکھا ہے میرا رسول دو عالم نے نام رکھا ہے میرا رسول دو عالم نے نام رکھا ہے خدا سے میں نے یہ رتبہ عظیم پایا ہے علی ولی کی ولا نے مجھے سجایا ہے رسول پاک نے بیٹی مجھے بنایا ہے جناب زہرا نے مجھ کو بہن بلایا ہے نماز عشق و وفا کی ادا کا ہے مجھے جناب زہرا کے بچوں نے ماں کہا ہے مجھے جناب زہرا کے بچوں نے ماں کہا ہے مجھے جناب زہرا کے بچوں نے ماں کہا لٹا کے تخت یہ دولت کمائی ہے میں نے لٹا کے تخت یہ دولت کمائی ہے میں نے جبھی بطول کے در پہ جھکائی ہے میں نے بلند سب سے یہ توقیر پائی ہے میں نے کے ساتھ زہرا کے چرکی چلائی ہے میں نے کے ساتھ زہرا کے چرکی چلائی ہے میں نے زمین پہ ہوتے ہوئے آسمان میں رہتی خدا مکی ہے جا اس مقام میں رہتی ہوں خدا مکی ہے جہاں اس مقام میں رہتی ہوں خدا مکی ہے جہاں اس مقام میں رہتی ہوں خدا مکی ہے جہاں اس مقام میں رہتی ہوں لٹا کے تخت یہ دولت کمائی ہے میں نے جبھی بطول کے در پہ جھکائی ہے میں نے بلند سب سے یہ توقیر پائی ہے میں نے کے ساتھ زہرا کے چرکی چلائی ہے میں نے زمین پہ ہوتے ہوئے آسمان میں رہتی ہوں خدا مکی ہے جہاں اس مقام میں رہتی ہوں خدا مکی ہے جہاں اس مقام میں رہتی ہوں خدا مکی ہے جہاں اس مقام میں رہتی ہوں خدا مکی ہے جہاں اس مقام سرکار جو بھی فضا کو غیر معصوم سمجھ لیں ہر ایک صورت حالات میں میں شامل ہوں رسول پاک کی خدمات میں میں شامل ہوں کرم یہ ہے کہ کرامات میں میں شامل ہوں کلام پاک کی آیات میں میں شامل ہوں کلام پاک کی آیات میں میں شامل ہوں طہارتوں کا ہی مفہوم کر دیا ہے مجھے نگاہ زہرا نے معصوم کر دیا ہے مجھے نگاہ زہرا نے معصوم کر دیا ہے مجھے نگاہ زہرا نے معصوم یہ دو شعر مجھے نگاہ زہرا نے معصوم کر دیا ہے مجھے قسم خدا کی زمانوں سے کامیاب ہوں میں
कसम खुदा की जमानों से कामयाब हूँ मैं, जो मुंतखिब है नबी उसका इंतखाब है, जो मुंतखिब है नबी उसका इंतखाब है। ये फकीर है के कनीज़े अबू तुराब में, ये फकीर है के कनीज़े अबू तुराब में, नकाब रब जली के लिए नकाब में, नकाब रब जली के लिए नकाब में, बड़े हुए ये मरातब मजीद बढ़ते, मेरी रिदा पे मोहम्मद नमाज पढ़ते हैं, मेरी रिदा पे मोहम्मद नमाज पढ़ते हैं, मेरी रिदा पे मोहम्मद, मेरी रिदा पे मोहम्मद। और ये आखिरी शेर, पूरे शेर जो जिस मुसद्दस के लिए पढ़े, पालने वाले को रब कहते हैं शाहजी। हसन हुसैन का झूला कभी झुलाती रही, हसन हुसैन का झूला कभी झुलाती रही, मैं अपने सीने पे ज़ैनब को भी सुलाती रही, मैं अपने सीने पे ज़ैनब को भी सुलाती रही, खुदा के हाथों का यूं हाथ मैं बताती रही, खुदा के हाथों का मैं हाथ मैं बताती रही, निवाले हाथों से हसनैन को खिलाती रही, निवाले हाथों से हसनैन पालने वाले को रब खिलाती रही, ये मेरी खिदमत आला का एक हवाला, जहान पालने वालों को मैंने पाला, चौथा मिसरा गजल का है, मेराज के हवाले से चार मिसरे हैं, सिर्फ जश्न के लिए बने। एक दोस्त पढ़ लीजिए मोहम्मद वाले, ये मजलिस में नहीं पढ़े जाते, सिर्फ जश्न में पढ़े जाते हैं। मिजाजे किब्रियाए का हसी मकतूब आया है, मिजाजे किब्रियाए का हसी मकतूब आया है, बहुत दिन बाद फखरे यूसुफ याकूब आया है, बहुत दिन बाद फखरे यूसुफ याकूब आया है, शबे शबे मेराज खालिक ने कहा ये बरसरे सिदरा, बहारो फूल बरसाओ मेरा महबूब आया है, मेरा महबूब। एक सलवात पढ़ लीजिए मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। जश्न के हवाले से तेईस सरकारे वफा की बारगाह में एक मनकबत के दो चार अशार अपने वक्त में इंशाल्लाह। एक सलवात पढ़ लीजिए मोहम्मद वाले, नहीं
मौला आपको सलामत रखे। असल में गजनफर साहब के साथ पढ़ पढ़ के लाता दादा शेर पड़े हैं, वो सेकंड्स पे चलते हैं, मिनट पे भी नहीं। मैं एक अशरा पढ़ रहा था उनके साथ, तशरीफ लाए तो मैंने कहा कि मेरे चार मिनट बाकी हैं, तो उन्होंने मुनव्वर को घड़ी दिखाई, देखो तीन मिनट बाकी हैं, कह रहा चार मिनट है। तो इस वास्ते एक दरूद पढ़ लीजिए मोहम्मद वाले में। ये फकत उसकी सादत का हुनर लगता है, ये फकत उसकी सादत का हुनर लगता है, ये फकत उसकी सादत का हुनर लगता है। बतने जहरा से नहीं है वो मगर लगता है, बतने जहरा इसके सब नाम के हरफों पे जबर लगता है। ये अभी तो नहीं उन जैसा मगर लगता है, अली तो नहीं मौत के नाम से डरता है जमाना, लेकिन मौत के नाम से डरता है जमाना, लेकिन मौत को हजरते अब्बास डर लगता है। नाम अब्बास है मैदान पलट देने का नाम, नाम अब्बास है मैदान पलट दे का नाम। ना सुने वो जिन्हें मैदान से डर लगता है, इस अलम छोड़ कर भागना लोगों का बताता है हमें, छोड़ कर भागना लोगों का बताता है हमें, इस सदम से उन्हें पहले ही से डर लगता है। इस मंतबत की जान शेर कहने लगाऊं, और ये आखिरी है, ला तदाद अशार है लेकिन मैं अपने वक्त के अंदर रहना चाहता हूं, आखिरी शेर कहने लगा हूं। ये वफाओं का खुदा बाप नुसैरी का खुदा, ये वफाओं का खुदा बाप नुसैरी का खुदा, घर ये सारा ही खुदाओं का नगर लगता है, घर ये सारा ही खुदाओं का नगर लगता है, घर ये सारा अब्बास मानी से गुजारिश करूं, तशरीफ लाएं, एक मिलजुल के सलवार से उनका इस्तकबाल कीजिए। नारा सलवार तमाम तमाम मोमिनों को आज का दिन बहुत बहुत मुबारक हो।
رسول پاک میری طرف سلام آیا رسول پاک میری طرف سلام آیا میری زبان پہ جس دم علی کا نام آیا علی کا نام آزم وہ اس میں آزم ہے کہ جس کسی نے پکارا اسی پہ کام آیا جو جلتا ہے تو جلے جو مرتا ہے تو مرے ہم مومنین لالدار گانا ہے بازو کر کے ایک مسدس میں نے پڑھنی آج اس کا عنوان ہے پھول کہ پھول کی کیا اہمیت ہے عزاداری میں عزا خانوں میں مجالس میں تو بلند تر صلوات پڑھی میں ہوں ایک پھول عزا خانے کا میں ہوں ایک پھول عزا خانے کا کیسے کرتا ہے چمن اشک فشانی سنیے ایک معصوم کی چھوٹی سی کہانی سنیے جس کی روح داد ہے خود اس کی زبانی سنیے بے زبان پھول کی اعجاز بیانی سنیے کربلا والوں کا ہر نقش قدم تازہ ہے غنچہ گل میں بھی شبیر کا غم تازہ ہے میں ہوں ایک پھول عزا خانے کا میں ہوں ایک پھول عزا خانے کا میں ہوں وہ پھول جو ہر دعوت ماتم میں رہا میں ہوں وہ پھول جو کوثر کبھی زمزم میں رہا میں ہوں وہ پھول جو تطہیر کی شبنم میں رہا میں ہوں وہ پھول جو عباس کے پرچم میں رہا مجھ سے ہر پھول کی تاثیر جدا ملتی ہے میری خوشبو سے مریضوں کو شفا ملتی ہے میں ہوں ایک پھول عزا خانے کا سبز پتوں سے ملی مجھ کو حسن کی چاہت خون سرور کی بدولت ہے یہ میری رنگت مجھ کو اصغر کے تبسم سے ملی ہے شہرت رشتہ خاک شفا نے مجھے بخشی نگہت میری تخلیق ہوئی اجر رسالت کے لیے میں چنا جاتا ہوں اظہار عقیدت کے لیے میں ہوں ایک پھول عزا خانے کا لوگ تابوت کی چادر میں سجاتے ہیں مجھے تازیے خانوں میں بھی شان سے لاتے ہیں مجھے
اپنے بچوں کو تبرک میں کھلاتے ہیں مجھے، میں جو گر جاؤں تو پلکوں سے لگاتے ہیں مجھے، خوش نصیبی ہے میری شاہ کے غم پر جانا، میری معراج ہے غازی کے علم پر جانا، میں ہوں ایک پھول ازا خانے کا، اور اس مسدس کا حاصل کلام سے بندہ یہ، بے زباں کی بھی عبادت کے سلیقے دیکھو، میرا کعبہ میرا قبلہ میرے سجدے دیکھو، کتنے مضبوط ہے شبیر سے رشتے دیکھو، آؤ سامان عزا میں میرے ٹکڑے دیکھو، لطف کھلنے کا ملا ہے مجھے مرجھانے میں، آخری سانس بھی گزری ہے عزا خانے میں، میں ہوں ایک پھول ازا خانے کا، میں ہوں ایک پھول ازا خانے کا، کربلا والے 72 پہ فدا رہتا ہوں، میں ازا خانے کی چوکھٹ پہ سجا رہتا ہوں، میں محرم میں صدا محو ازا رہتا ہوں، ذکر اصغر کی بدولت میں کھلا رہتا ہوں، ایک بے شیر نے بخشی ہے یہ دولت مجھ کو، ہے محرم میں بھی ہنسنے کی اجازت مجھ کو، میں ہوں ایک پھول ازا خانے کا، میں ہوں ایک پھول ازا خانے کا، بلند تر صلوات پڑھی ایک کلام اور ایک پڑھ لیا، ہم کیا بتائیں آپ کو، کیا کیا علی سے ہے، ہم کیا بتائیں آپ کو، کیا کیا علی سے ہے، ڈھنگ کا جہاں میں نام خدا کالی سے ہے، ہم کیا بتائیں آپ کو، کیا کیا علی سے ہے، کوئی ہو رونق جلسہ علی سے، معراج میں کھلی یہ حقیقت رسول ملتا ہوا خدا کا بل جانی سے، نعرہ
مجید ہو طرز کلام دونوں کا مثالی سے ہے کیوں غیر کو بچایا ہلاکت سے بار بار کیوں غیر کو بچایا ہلاکت سے بار بار اب تک نسیریوں کو یہ شکوالی سے ہر دم کیا جو کرتے ہیں ہم یا علی مدد ہر وقت رابطہ بتائیں آپ کو کیا کیا علی سے ہے